मसीह यीशु के अजीम जलाली कादर और बाबरकत नाम में हम सब की सलामती हो। हमें हम खुदावन के शुक्रगुजार हैं। सर आप इधर आ जाइए। हम खुदावन के शुक्रगुजार हैं कि खुदावन ने आज शाम ये फिर मुमकिन किया कि हम अपने जिंदा खुदावन के हुजूर में जमा हो सके और उसकी सिताइश कर सके और उसकी हम्द कर सके, क्योंकि कलाम फरमाता है कि हम्द और सताइश और बुजुर्गी के लायक सिर्फ वो ही है। आमीन। और कोई इस लायक नहीं है कि जिसकी सताइश की जा सके। कलाम फरमाता है कि आसमान के ऊपर, जमीन के ऊपर आदमी को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया, वो एक ही नाम है जिसके लिए कलाम में लिखा है हर एक घुटना उसके हुजूर झुकेगा और हर एक जुबान इकरार करेगी कि मसीह ही खुदावंद है। हालेलुया। वो जो हमारा बादशाह है, हमारा मखलिसी देने वाला है, हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं और उसके सारे वादे जो है वो हाँ के साथ हैं। तो हम शुक्रगुजार हैं आज के इस कीमती लम्हात के लिए, क्योंकि आज बहुत से लोग हैं जो आज के इस दिन को नहीं देख पाए, पर हम शुक्रगुजार हैं कि खुदा ने हम सबकी जिंदगी में ये दिन दिया है कि हम उसकी क्या कर सके, हम्द कर सके, कोशिश कर सके, उसके नाम को जला दे। क्योंकि कलाम क्या कहता है, कौन है जो कब्र में उसकी, कोई कब्र में उसकी सिताइश नहीं करेगा। सिताइश के लिए जिंदा होना बड़ा जरूरी है। सो हम शुक्रगुजार हैं कि खुदा ने हमें इस रूहे जमीन पर जिंदा रखा है। और जिंदा कौन है? जिनके पास खुदा का बेटा है। हालेलुया। कलाम कह रहा है जिसके पास बेटा है उसके पास जिंदगी है और जिसके पास बेटा नहीं उसके पास। सो आज मेरे अजीजों, हम खुदावंद के हुजूर में जो खुदावंद के कलाम में से चंद बातों को आज हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए देखेंगे, सीखेंगे मिलकर कि खुदा का रूह, खुदा का कलाम आज हमसे क्या फरमाता है। जैसे आज मिसेस रोमेल ने यहाँ पर बच्चों का जो टैबलो किया, उसका सारा जो निचोड़ आपको दिया वो दुआ पर मुनस्सर था कि आज हमें दुआ करने की ज़रूरत है। आज हमें दुआ एक दूसरे के लिए करने की ज़रूरत है। आज दुआ हमें खुदा के खुदाम के लिए करने की ज़रूरत है, खुदा के लोगों के लिए करने की। सो आज मैं जिस बात पर बात करूँगा वो दुआ के असर पर है कि दुआ के अंदर यकीन जानिएगा, खुदा का कलाम फरमाता है कि बहुत कुदरत मौजूद है। आमीन। तो आए मेरे साथ आज देखें और किसकी दुआ में असर है वो आज हम देखेंगे। देखिए दुआएं तो दुनिया के अंदर बेशुमार मज़ाहिब हैं, उनके लोग, उनके मानने वाले भी दुआएं करते हैं, उनकी दुआओं के पैटर्न डिफरेंट है। पर लेकिन बाइबल मुकद्दस में जिसकी दुआ के अंदर असर मौजूद है, आज हम वो देखेंगे कि किसकी दुआ के अंदर असर मौजूद होता है। और जो मेरे कलाम, जो पैगाम की हेडिंग है वो है रास्तबाज की दुआ। हमें दुआ तो सब करते हैं, पर रास्तबाज की दुआ हम देखेंगे। याकूब का आम खत में सब आप निकालें और उसका हम 5वां बाब देखेंगे और उसकी हम 16 से 18 आयत के आखिर तक देखेंगे। खुदा के कलाम में क्या लिखा है? यहाँ पर लिखा है, बस तुम आपस में एक दूसरे से अपने अपने गुनाहों का इकरार करो और एक दूसरे के लिए दुआ करो ताकि शिफा पाओ। और आगे लिखा है, रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। किसकी दुआ से? रास्तबाज। एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था, उसने बड़े जोश से दुआ की कि मींह ना बरसे, चुनाचे 3.5 बरस तक जमीन पर मींह ना बरसा। फिर उसने दुआ की तो आसमान से पानी बरसा और जमीन में पैदावार हुई। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी खास बरकत हो। आमीन। मेरे दोस्तों, इस खूबसूरत आयत के अंदर
जो हमने देखी 17 आयत, जिसके अंदर लिखा है एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था। और इससे पहले जो 16वीं आयत का दूसरा हिस्सा जो है, जहां पर ये आयत खत्म हुई कि रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। कितना कुछ हो सकता है जी? बहुत कुछ हो सकता है। किसकी? रास्तबाज की। ये आज हमने गौर करना है कि रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। और ये जो रास्तबाज है, ये रास्तबाज कैसे बनता है? वो शख्स जो खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करता है, जो यीशु मसीह को जानता है, उसको पहचानता है, खुदा के खानदान का फर्द होता है, वो रास्तबाज कहलाता है। जिसने मसीह के कफारे पर ईमान रखा, क्योंकि खुदा ने जमीन के ऊपर अपने खानदान में शामिल होने के लिए जो निजाम इंट्रोड्यूस खुदा ने करवाया इस रूहे जमीन पर अपने बेटे यीशु की लाजवाल कुर्बानी के वसीला से करवाया। क्योंकि कलाम में लिखा है जितनों ने उसे कबूल किया उसको खुदा ने खुदा के फर्जंद होने का क्या किया जी? हम खुदा के बेटे और बेटियां तब बनते हैं जब हम खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करते हैं। ये खुदा की रिक्वायरमेंट है, खुदा के खानदान का फर्द बनने के लिए, उसकी फैमिली का हिस्सा बनने के लिए। मेरे अजीजों, ये और जो लोग खुदा के फैमिली के मेंबर नहीं है तो वो कलाम बताता है कि वो आउटसाइडर है। जो मसीह यीशु को कबूल नहीं करते, जो यीशु की पहचान में उसके अरफान में नहीं बढ़ते, वो आउटसाइडर है। और आउटसाइडर की दुआ के अंदर कलाम बताता है कि उनकी दुआओं में असर मौजूद नहीं होता। क्योंकि याद रखिएगा, मैंने आपको पिछले 2 मंगल पहले जो सरमन दिया था, किस पर था? वो रास्तबाजी के ऊपर। और रास्तबाजी कौन सी? 2 रास्तबाजी है। एक रास्तबाजी इंसान की अपनी रास्तबाजी है और एक रास्तबाजी खुदा की रास्तबाजी है। अगर हम अपनी रास्तबाजी खुदा के सामने लेकर जाते हैं जब, तो याद रखेगा वो रास्तबाजी खुदा कबूल नहीं करता। जब हम जाके खुदा के सामने ये कहते हैं कि मैंने बड़े अच्छे काम किए हैं, मैंने गरीबों को खाना खिलाया है, मैंने बहुत से लोगों की खिदमत की है, ये अच्छे काम जरूर है, पर याद रखेगा इन कामों को कर कर अगर आप खुदा के सामने इस बात का बयान करें कि मैंने बहुत अच्छे काम किए हैं, तो अब मैं खुदा का फर्जंद हूं, अब मैं खुदा की बादशाही का वारिस हूं, तो याद रखेगा ऐसे काम करने के लिए भी अगर वो काम यीशु मसीह के बगैर हैं तो वो आपको उसकी बादशाहत में नहीं ले जाएगी। क्यों? क्योंकि ये हमारी अपनी रास्तबाजी है। और आज बहुत से लोग अपनी रास्तबाजी पर, अपने कामों पर, अपनी रियाजतों पर, अपनी दुआओं पर, अपने रोजों पर इन्हिसार करते हैं। और जो लोग अपनी रियाजत पर इन्हिसार करते हैं, याद रखें वो कभी भी खुदा की बादशाहत में दाखिल नहीं होंगे। आपको वो हैकल वाला वाक्या भी मैंने आपको बताया था कि हैकल में 2 लोग दुआ करने के लिए आए थे। याद है आपको? कितने लोग आए थे? और वो एक क्या दुआ कर रहा था? तो क्या कह रहा था कि मैं इस गुनाहगार की तरह मैं हफ्ते में 3 बार रोजा रखता हूँ, मैं दुआ भी करता हूँ, मैं दया यकी भी देता हूँ, मैं हर एक काम वो करता हूँ जो खुदावंद ने कहा है। वो अपने आप को बढ़तर पेश कर रहा है, पर लेकिन वो शख्स दरवाजे पर खड़ा कहता है कि मैं खुदावंद इस लायक नहीं कि मैं अपनी आंखें भी उठा कर देखूं। पर कलाम किसको ऑनर कर रहा है? खुदा उस शख्स को जिसने ये इकरार किया कि मैं तो इस लायक भी नहीं। याद रखिएगा, जब हम अपना आप अपने कामों को प्रेजेंट करेंगे हम कभी भी रास्तबाज नहीं कहला पाएंगे। क्योंकि कलाम कहता है हमारी रास्तबाजी तो खुदा की नजर में गंदी धज्जियों की मानद है, पर लेकिन एक रास्तबाजी है जिसे खुदा कबूल करता है और वो उसका बेटा यीशु मसीह है। हालेलुया। और जब हम उसके बेटे यीशु में होकर ये सारे काम करते हैं, ये हमारे अजर का सबब बनता है। क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने क्या पहली स्टेटमेंट क्या दी थी? जब यीशु मसीह ने पानी का बपतिस्मा लिया,
بیابان میں گیا, آزمایا گیا. آزمانے کے بعد آ کر پہلی اسٹیٹمنٹ کیا دی؟ خدا نے کہا یسوع مسیح نے کہ خدا کا روح مجھ پر ہے, اس نے مجھے بھیجا ہے. کس لیے بھیجا ہے؟ کہ غریبوں کو کیا کروں؟ خوشخبری سناؤں. کچھ لوگوں کو کیا کروں؟ آزاد کروں. یہ خداوند یسوع مسیح کے ایجنڈے کے کام تھے. اور آج ایماندار کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ کام جو یسوع مسیح نے کیے, کیونکہ ہم یسوع مسیح کے پیروکار ہیں, ہم اس کے فالوورز ہیں, ہم نے مسیح کو فالو کرنا ہے. اور مسیح کے کام ہماری زندگی سے بھی نظر آنے چاہیے, کیونکہ کلام میں لکھا ہے درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے. سو میرے عزیزو یاد رکھیے گا, ہماری اپنی تو کوئی راست بازی نہیں ہے. ہماری راست بازی جو ہے وہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے. اور یہ جو بیان میں کر رہا ہوں کہ راست باز کی دعا کے اثر سے. اور یاد رکھیے گا, جس طرح آپ کمپیوٹر کے اندر کوئی پاسورڈ لگاتے ہیں, اور جب تک آپ اس کریکٹ پاسورڈ نہیں دیں گے نا, آپ 1000 دفعہ وہ پاسورڈ لگائیں, کمپیوٹر اوپن نہیں ہوگا. آپ کا موبائل دیکھ لیں, آپ کے ہاتھوں میں ہے پاسورڈ, تسی لاؤ گے تو کھلے گا, اور کوئی کھولے گا تو نہیں کھلے گا. غلط پاسورڈ لگانے سے کبھی بھی نہ کمپیوٹر آن ہوگا نہ آپ کا فون آن ہوگا. اسی طرح آسمان کو کھولنے کے لیے آپ اگر کسی اور کے نام سے دعا کریں گے تو وہ دعا کبھی بھی آسمانوں کو نہیں کھولے گی. اگر آسمانوں کو کھولنے کی قدرت رکھتا ہے تو وہ ایک ہی نام ہے, اور وہ یسوع نام ہے, جو کلام فرماتا ہے آسمان کے اوپر زمین کے تلے آدمی کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا. ایک ہی نام ہے اور وہ یسوع نام ہے. اس نام کے اندر قدرت موجود ہے. وہی نام ہے جو آسمانوں کو اپنی برکتوں کو آپ کے لیے کھول دیتا ہے. سو برکت کے لیے, راست بازی کے لیے, اپنی زندگی میں بڑھوتری کے لیے اس نام کو جپتے چلے جائیں. پر لیکن یاد رکھیے گا, صرف اپنے منہ پر یسوع نام سجانے سے بھی کچھ حاصل نہیں ہوگا. کلام کیا کہتا ہے؟ یسوع سے نے کہا کہ یہ امت ہونٹوں سے تمہیں تعظیم کرتی ہے پر لیکن دل مجھ سے دور ہے. یاد رکھیے, ہمیں, میں نے آپ کو ورشپ کے درمیان کہا کہ ہمیں پرستش اس کی روح سے اور سچائی سے کرنی. یاد رکھیے گا, پرستش جو ہے نا وہ بیٹے کر سکتے ہیں, غلام نہیں پرستش کر سکتے. پرستش بیٹے کر سکتے. کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس یہ اختیار ہے اس کی ستائش کرنے کا, اس کی حمد کرنے کا, کہ یہ ہم بیٹوں کو بخشا گیا ہے. اور ہم جانتے ہیں کہ اختیار کس کے پاس ہے جی؟ بیٹے کے پاس ہے. اور یسوع مسیح کے پاس جب ابلی صاحب سب جانتے ہیں کہ بیابان میں آیا تو اس نے کیا کہا کہ اگر تو خدا کا تو ان پتھروں کو کہے روٹی بن جائے. وہ جانتا ہے اختیار کس کے پاس ہے, اختیار بیٹوں کے پاس ہے, بیٹے کے پاس ہے. اور ہم مسیح یسوع کی بدولت اس کے بیٹی اور بیٹیاں بنتے ہیں. آمین. سو میرے عزیزو, ایک واقعہ ہے دعا کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلا. ایک واقعہ آپ سب جانتے ہیں, یوحنا کی انجیل اس کے 9ویں باب کی اگر آپ 31ویں آیت میں دیکھیں, وہاں پر ایک اندھے کا ذکر ہے جو جنم کا اندھا ہے. اور کلام فرماتا ہے کہ یسوع مسیح نے جب اس جنم کے اندھے کو شفا دی تو وہاں پر ایک تہلکہ سا مچ گیا, اور لوگ اس سے پوچھنا شروع کی تجھے کس نے شفا دی ہے؟ اس نے کہا کہ مجھے یسوع ناصری نے شفا دی ہے. پر لیکن وہاں پر ہم دیکھتے ہیں فقی فریسی سے کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ نہیں کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ فقی فریسی یسوع مسیح سے چڑ کھاتے تھے, وہ اسے گناہگار ڈکلیئر کرتے تھے, کہتے وہ گناہگار ہے, وہ گناہگار ہے, وہ ایسا کام نہیں کر سکتا, وہ تو بدروحوں کے وسیلہ سے کام کرتا ہے, اس میں تو بال زبور کی مدد سے وہ بدروحوں کو نکالتا ہے. آپ سب جانتے ہیں کہ اس بندے نے کیا اسٹیٹمنٹ دی, کیا دی اس نے جی؟ یہ واقعہ بڑا مشہور ہے, ہم سب کو پتا ہے, بائبل کے ہم سب اسٹوڈنٹس ہیں. اس نے کیا کہا تھا جی؟ پر لیکن اس اندھے نے اسٹیٹمنٹ کیا دیا یسوع مسیح کے بارے میں؟ یہ بڑی غور طلب بات ہے. میرے ہم کلام سیکھتے ہیں, کلام کو ریسٹور کریں اپنے اندر. یہ کلام میں لکھا ہے کہ اس کے کلام کی باتیں نور بخشتی ہیں, اس کی باتیں جو تشریح اور سادہ دلوں کو عقل مند بناتی ہے. آپ اس کے کلام کو اپنے دل میں رکھیں, اس کو موقع دے گا. اس نے اسٹیٹمنٹ دیا
کہ میں نہیں جانتا کہ وہ گناہگار ہے کہ نہیں ہے. وہ کہتا میں اندھا تھا اب دیکھتا ہوں. میں نے شروع سے اپنے بزرگوں سے بھی سنا, میں نے کلام میں بھی دیکھا کہ خدا گناہگار کی نہیں سنتا. اگر وہ گناہگار ہوتا, اگر وہ بزرگوں کی مدد سے یہ کرتا تو کلام وہ فرماتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ خدا گناہگار کی دعا نہیں سنتا. اگر وہ گناہگار ہوتا تو خدا اس کی نہ سنتا. لیکن اس کے لیے آگے آیت میں لکھا ہے, یہاں پر میں پڑھ دیتا ہوں. ہم جانتے ہیں کہ خدا گناہگار کی نہیں سنتا, لیکن اگر کوئی خدا پرست ہو اور اس کی مرضی پر چلے تو وہ اس کی سنتا ہے. آمین. یہ یسوع مسیح نے جو اس اندھے نے جواب دیا ہے اور فقیر فریسیوں کو, اور فقیر فریسی اس بات سے چڑ کھاتے تھے. کیونکہ یسوع مسیح سے وہ چڑ زیادہ کیوں کھاتے تھے کہ یسوع مسیح سبت کے روز زیادہ تر معجزوں کو کرتا تھا, اور وہ اس چیز سے زیادہ یسوع مسیح سے چڑ کھاتے ہوئے کہتے تھے کہ سبت کے دن شفا دینا روا نہیں ہے. پر لیکن یسوع مسیح نے کہا کہ سبت کا مالک میں ہوں. ہاللیلویا. تو میرے عزیزو, اس لوگوں نے اسے کہا, ان فقیر فریسیوں نے کہا کہ تو اتنی بڑی مشن چھاڑ کے ایک ان پڑھ شخص سے پیچھے چل پے. اسے کہا نہیں, وہ زندہ. اور جب ملا ہے یسوع مسیح سے, اور یسوع مسیح نے کہا کہ تو خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے, اس نے کیا جواب دے گا کہ ہاں خدا میں ایمان رکھتا ہوں. سو یاد رکھیں, جو ایمان رکھے گا وہی نجات پائے گا, وہی خدا کی بادشاہی کا وارث کہلائے گا. آمین. سو ہم جس بات پر آج بات کر رہے ہیں کہ راست بات کی دعا کے اثر سے یہ بہت کچھ ہو سکتا ہے, پر آج میرے عزیزو ہم راست باز کہلانا تو پسند کرتے ہیں, پر راست بازی کے کام نہیں کرتے ہیں. راست باز کیا کام کر رہا ہے؟ دعا کر رہا ہے, اور اس کی دعا کے اندر اثر موجود ہوتا ہے. اس کی دعا سے کلام میں لکھا ہے راست باز کی دعا سے ملک سرفراز ہوتے ہیں. آمین. ملک سرفراز ہوتے ہیں. اگر ملک سرفراز ہو رہے ہیں, اگر آپ راست باز ہیں, مسیح یسوع میں ہیں, تو آپ جب دعا کریں گے تو آپ اپنے گھرانوں کے لیے سرفرازی کا سبب بنیں گے, آپ اپنی کمیونٹی کے لیے سرفرازی کا سبب بنیں گے. آپ یہاں پر آتے ہیں, آپ اپنے خادم کے لیے دعا کر سکتے ہیں. راست باز ہے. راست بازی کے کام کرنے کا جو پہلا عمل ہے کہ راست باز دعا کرتا ہے, اور دعا خدا کے کلام کے مطابق کرتا ہے. اگر دعا کلام کے مطابق ہوگی تو یاد رکھے گا میرے سے, وہ دعا اثر کرے گی. آمین. دنیا کے اندر بڑے بڑے خادموں گزرے ہیں, جن میں سے بلی گرام صاحب جو تھے وہ خدا کے بڑے عظیم خادم تھے. آج تک ان کے نام سے کسی نے بدرو کو نہیں نکالا. بینی ہند صاحب ہے, بڑے عظیم خدا کے خادم, ان کے نام سے بدرویں نہیں نکلتی. کیوں؟ کیونکہ ان کے نام کے اندر وہ قدرت ہی موجود نہیں ہے. ایک نام کے اندر قدرت موجود ہے, اور وہ کون سا نام ہے؟ وہ یسوع نام ہے. اس نام میں قدرت ہے, اس نام میں مردے زندہ ہوتے ہیں, اس نام میں اندھوں کو بینائی ملتی ہے, اس نام میں لنگڑوں کو چلنا ملتا ہے, اس نام کے اندر بحالی آتی ہے. آمین. سو میرے عزیزو, یسوع نام سے بند دروازے کھلتے ہیں, یسوع نام سے برکتیں ہماری زندگی میں آتی ہیں. جب ہماری دعائیں یسوع نام میں ہوں گی وہ پر اثر ہوں گی, وہ بابرکت ہوں گی, وہ قدرت والی ہوں گی. آپ کو یاد ہوگا بائبل مقدس میں ایک واقعہ موجود ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ دعا اثر کیسا کرتی ہے. آپ کو یاد ہوگا خداوند کا بندہ یشوع جنگ کے اندر ہے, اور جب جنگ ہو رہی ہے تو سورج ڈھلنے کو ہے. خدا کا بندہ یشوع کہتا ہے خداوند سورج اپنی روشنی یہاں پر مسلسل جاری رکھے, سورج غروب نہیں ہونا چاہیے. آج سورج غروب نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اگر سورج غروب ہو گیا تو دشمن کی فوجیں بھاگ جائے گی, ہم ان پر فتح پا رہے ہیں. تو کلام فرماتا ہے خدا اپنے بندوں کی التجاؤں پر دعاؤں پر کان لگاتا ہے. جو خدا کا خادم بولتا ہے اس کے منہ کے اندر تاثیر ہے, اس کے اندر اتھارٹی ہے, کیونکہ وہ خدا کی قدرت میں جب بولتا ہے تو جو بولتا ہے وہ ہوتا ہے. آپ جانتے ہیں سورج ٹھہر گیا, کس کس کو اس واقعہ کا پتہ ہے کہ سورج رک گیا؟ سورج نے غروب ہونا بند کر دیا, وہ جہاں پر تھا وہیں پر ٹھہر گیا. روشنی مسلسل جاری رہی جب تک جنگ ختم نہ ہوئی, جب تک انہوں نے
فتح حاصل نہ کر لے۔ یہ دعا کا اثر ہے۔ اور ایک اور ایلیا جس کے بارے میں ہم دیکھ رہے ہیں، کیونکہ خداوند کا بندہ یعقوب نے حد مقرر کی اس بات کی کہ راست باز کی دعا سے تیل کا مچ جاتا ہے، جیسے خداوند کا بندہ ایلیا جو ہے وہ ہمارا ہم طبیعت انسان ہے، اسے بھی ہماری طرح بھوک پیاس لگتی تھی، پر لیکن کلام فرماتا ہے کہ وہ ہمارا ہم طبیعت انسان تھا، پر لیکن اس نے جب دعا کی ہے تو بڑے اعتقاد کے ساتھ کی ہے، بڑے ایمان کے ساتھ کی ہے۔ وہ جو بڑے بڑے کام کرتا تھا، وہ جو خدا کے لیے اس کی غیرت رکھتا تھا، وہ جو کلام فرماتا ہے کہ اس نے آسمان سے آگ کو نازل کروایا جب وہ بال کے پرستش بال کی پوجا کرتے تھے۔ آپ سب کو وہ واقعہ یاد ہے کہ جب اس کی پرستش کرتے تھے، اس نے بال کے پجاریوں کو اکٹھا کیا اور کہنا دیکھ لینے کہ تہاڈا خدا زندہ ہے کہ میرا خدا زندہ ہے، دیکھتے ہیں، آج دیکھ لیتے ہیں، آج مقابلہ کر لیتے ہیں۔ تو لکھا کلام کے اندر کہ بال کے پجاری نے اپنے آپ کو زخمی کر لیا اور اسے ایلیا ان کو اور چڑھا رہا ہے کہ تمہارا خدا اور زور سے پرستش کرو، دیکھو شاید تمہارا خدا سو رہا ہے، اس کو اور جگاؤ۔ انہوں نے لکھا ہے وہاں پر کہ انہوں نے اور پرستش کی، لیکن ان کی دعا کا جواب، ان کی پرستش کا جواب نہیں آیا۔ پر لیکن جب ایلیا وہاں پر کھڑا ہوا تو اس نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا آسمان کی طرف۔ ہاللیلویا، یہ ایماندار ہے۔ ہاللیلویا، ایماندار وہ جو خدا پر ایمان رکھتا ہے، ایماندار وہ جو خدا کی باتوں کا یقین کرتا ہے، ایماندار وہ جو اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہوتا ہے۔ جو ایمان کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ ایمان اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ ایمان یہی ہے کہ اگر میں کہوں یہاں پر ہاتھی ہیں، دیکھنے کو نظر نہیں آ رہے، پر ایماندار کہتا ہے کیوں؟ کیونکہ خدا ان چیزوں کو جو نہیں ہے ان کو بلا لیتا ہے ایسے جیسے وہ ہیں۔ دس از دا فیتھ۔ ایمان جو ہے اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ تو ایلیا نے بھی اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف بلند کیا اور جب آگ کو مانگا تو خدا نے نازل کی۔ پر ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ ایلیا نے کیا کام کیا ہے۔ ایلیا نے آسمان بند کر دیا۔ یہ ہے ایماندار کی طاقت، جو آج آپ کو میں جو بات آج صرف ایک بات سکھانا چاہ رہا ہوں۔ ایماندار کی طاقت کیا ہے؟ راست باز کی طاقت کیا ہے؟ راست باز کی طاقت اس کا ایمان اور اس کی دعا ہے جو یسوع مسیح میں وہ کرتا ہے۔ ہاللیلویا۔ ایلیا نے دعا کی ہے کہ آسمان بند ہو جائے، اور کلام فرما رہا ہے 3.5 سال تک آسمان بند رہا۔ کلام فرماتا ہے نہیں برسا۔ کب تک نہیں برسا؟ جب تک ایلیا نے دوبارہ دعا نہیں کی ہے۔ یاد رکھیں، خدا اپنے لوگوں کی، ان کے منہ سے نکلے ہوئے لفظوں کی قدر کرتا ہے۔ آپ بھی ایمان سے جو مانگو گے وہ ہو جائے گا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے، یسوع سے نے کہا ہے اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہے تو پھر میرے باپ سے میرے نام سے جو چاہو مانگو وہ تمہیں مل جائے گا۔ مانگنے کے لیے کنڈیشن ہے، مانگیں گے خدا کہتا ہے ملے گا۔ ملے گا تب جب ہم مسیح یسوع میں ہو کر دعا کریں گے، مانگیں گے تو ملے گا۔ تو میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ ایلیا نے جب باندھا آسمان کو وہ بند گیا، اور جب کھولا تو آسمان کھلا۔ اور یہی اختیار تو یسوع مسیح نے آپ کو آسمان پر جانے سے پہلے دیا ہے کہ میں اپنا سارا اختیار تمہیں دیے جاتا ہوں۔ ایماندار جب دو زمین پر متفق ہوں گے، جو وہ زمین پر باندھیں گے وہ آسمان پر بندھے گا، اور جو آسمان پر وہ کھولیں گے وہ زمین پر کھل جائے گا۔ آج آپ اپنی برکتوں کو کھولنا چاہتے ہیں تو اپنے لبوں سے، اپنی زبانوں سے اس کی حمد کریں، اس کو پریز کریں، اس سے جب دعا کریں، کیونکہ دعا، میں نے آپ کو بتایا دعا کوئی لمبی لسٹ نہیں ہے کہ ہم لسٹ نکال لیں اور پڑھنا شروع کر دیں۔ دعا اس کے حضور میں اس کو جلال دینا ہے، اس کو پریز کرنا ہے، اس کے بڑے بڑے عجب کاموں کا بیان کرنا ہے۔ جب ہم اس کی ستائش کرتے ہیں تو کلام میں لکھا ہے کہ تمہارا باپ تو تمہارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ تم کن چیزوں کی، وہ تو اپنے محبوب کو نیند میں دے دیتا ہے۔ پر لیکن جب ہم خداوند سے مانگتے ہیں تو کلام میں یسوع سے نے کہا مانگو تو تمہیں، ڈھونڈو گے تو، کٹکھٹاؤ تو۔ سو میرے عزیزو،
जब भी दुआ करो ईमान के साथ करो, इत्काद के साथ करो, वर्शिप करो ये जानकर कि हम जिंदा खुदा की परस्तिश करते हैं। आमीन। आप यहाँ पर इकट्ठे होते हैं मेरे लिए नहीं है, आप अपने लिए और अपने खुदावन के लिए आते हैं। अगर आप यकीन जाने का सिर्फ अगर कहें कि खुदा के खादम से मिलने के लिए जा रहे हैं तो उसकी शायद बरकत आपको थोड़ी बहुत मिल भी जाए, पर लेकिन हकीकी बरकत आपको इससे मिलेगी कि आप खुदा के खादम से ज़्यादा बल्कि खुदा से मिलने आए हैं। क्योंकि कलाम में लिखा जो खादम को कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। इसकी भी बरकत ज़रूर है आप जब खुदा के, क्योंकि खुदा अपने खादम में से होकर कलाम करता है। आमीन। सो खुदावन में आज जो हमने बात सीखी कि ईमानदार रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। आप जब जान पाएंगे कि आप कौन हैं तो फिर ही आपकी दुआ में असर होगा। हम मानते हैं हमें मिलता नहीं, दुआएं करते हैं जवाब नहीं आता। क्यों नहीं आता? आपने उसको सर्च करें, क्यों जवाब नहीं आ रहा, क्या वजह है, क्यों दुआ मेरी खुदा दुआ का जवाब नहीं दे रहा, कहाँ पर रुकावट है। हम दुआ करते हैं, 1 दिन करते हैं, 2 दिन करते हैं, 3 दिन करते हैं, 1 हफ्ता दुआ करते हैं, जब जवाब नहीं आता हम रुक जाते हैं। हम कहते हैं कि शायद खुदा हमारी नहीं सुनता, पर कलाम कहता है खुदा गुनाहगार की नहीं सुनता। पर एक चीज खुदा गुनाहगार की भी सुनता है, वो क्या है जी? वो तौबा है, वो गुनाहों का इकरार, माफी, वो खुदा उनकी सुनता है। पर ईमानदार की वो दुआ सुनता है। और जब ईमानदार दुआ करता है तो खुदा उसे जवाब जरूर देता है। ये आखिरी बात है कि आपको जानते हैं खुदा के बंदा दानियल ने कितने दिन दुआ की थी? तो अगर वो 20 दिन तक दुआ करता रहता और जवाब ना आता तो फिर क्या होता? हाँ जी, दुआ छोड़ देता, गिव अप कर देता, ना करता दुआ, तो उसकी दुआ का जवाब नहीं आना था। पर लेकिन जब दुआ 21वें दिन उसका जवाब आया तो कलाम में लिखा है उसने कहा कि फारस के मौकम ने उसकी दुआ को रोके हुआ था। आज याद रखेगा अबली साहब की भी दुआ को रोकता है। एक दफा दुआ करके छोड़ देने की जरूरत नहीं है। अपनी बरकत के लिए खुदावंद के हुजूर में कंटिन्यूली प्रेयर करें, उसके हुजूर में उसको पुकारते रहें, तब तक दुआ करें जब तक आपको आपकी दुआ का जवाब। आमीन। सो हमने क्या सीखा कि रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। सो आज आपके पास एक असाइनमेंट है मेरे से, आप अपने लिए भी दुआ करें, आप अपने अजीजों कारब के लिए दुआ करें, अपनी फैमिली के लिए दुआ करें, मुल्क पाकिस्तान के लिए दुआ करें, इसके हालात के लिए दुआ करें। क्योंकि ईमानदार की रास्तबाज की दुआ से क्या मुल्क, तो आप पाकिस्तान की सरफराजी के लिए दुआ कर सकते हैं। पाकिस्तान जो सब डिफरेंट सिचुएशंस के अंदर जा रहा है, आप उसकी सलामती के लिए दुआ कर सकते हैं। खुदा ने क्या कहा है कि तुम जमीन के, अगर तुम्हारा ही मजा जाता, नमक का मजा जाता रहे तो फिर वो किस चीज से नमक। खुदा ने हमें इस मुल्क में अगर ठहराया है तो इस मुल्क के लिए बरकत का सबब बनाया है। आमीन। सो आए हम अपने सुर को झुकाएं और दुआ करेंगे और खुदावंद से कहेंगे खुदावंद तू ही है जो दुआओं को सुनने वाला है, तू ही है जो सब कुछ करने की कुदरत रखता है। हम तेरे हुजूर में आते हैं और दुआ करते हैं, अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए दुआ करते हैं। खुदा इस मुल्क को सरफराज कर, क्योंकि तूने हमें इस मुल्क का बासी बनाया है, शहरी बनाया है, तूने हमें इस दुनिया में इस मुल्क में कायम किया है। और तेरा कलाम फरमाता है कि नूर की मानद चमको। हाँ खुदा, नूर जो है तारीखी में चमकता है। खुदावन इस मुल्क के लिए अपने लोगों को खड़ा कर खुदावन, ताकि वो इस मुल्क के लिए, इसकी सलामती के लिए, इसकी बका के लिए दुआ कर सके। और कलाम हम जानते हैं, कहते हैं कि सर रास्तबाज की दुआ से बहुत कुछ हो सकता है। मुल्क पाकिस्तान के खुदाम के लिए दुआ करते हैं। खुदाम जो लोग इस मुल्क के अंदर तेरे कलाम की खिदमत कर रहे हैं, मिन्नत करते हैं अपने खादमों को ऐसे
کلام دے, ایسے پیغامات دے خدا, جس سے کلیسیا کے اندر بیداری آ جائے. ایسے کلام کی تحریک دے جس سے کلیسیا بیدار ہو جائے, کلیسیا میں بیداری آنا شروع ہو جائے, اور کلیسیا دعا کرنے والی بن جائے خدا, نہ کہ دعا کروانے والی بنے خدا. تیرے لیے کھڑی ہو جائے, تیرے حضور میں اپنے ہاتھوں کو بلند کرے اور اپنے لبوں کو کھولے اور اپنے اختیار کو جانے کہ ہم مسیح یسوع میں کون ہے, کیونکہ ہم مسیح یسوع میں تیرے بیٹے اور بیٹیاں ہیں خدا. ہمیں اپنے عرفان میں بڑھنے کا فضل دے. ایک ایک روح جان بدن کے لیے میں تیرا خادم ہوتے ہوئے دعا کرتا ہوں خدا. آج یہ کلام کے بیچ کی جو بات ہم نے ایک بات سیکھی ہے کہ راست باز کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو سکتا ہے خدا. ہاں خدا, ہمیں راست بازی کے گراف میں بڑھنے کا فضل دے. ہماری خدا پراسپیرٹی جو تیری طرف سے ہے خدا, ہمیں اپنے عرفان میں, اپنی پہچان میں, اپنی قدرت کے زور میں بڑھنے کا فضل دے, تاکہ سبھی باتوں سے فقط یسوع نام جلال پائے. اور آج جو کلام کا بیج بویا گیا ہے, محنت کرتا ہوں یہ کلام ان کی زندگیوں میں 100 گنا پھل لائے, اور یہ جانے, پہچانے اور تجھ میں بڑھے اور ترقی کرے. اسی کے نام میں آمین.